अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां पर इस वक्त शाह महमूद कुरैशी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और हिंदुस्तान के अज़ाइम को खाक में मिलाना, जो उनका अज़्म है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से धकेल कर ब्लैक लिस्ट में ले जाना। वो क्यों पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में धकेलना चाहते हैं? आपको उसका बखूबी इल्म है कि उसके जो पाकिस्तान पर माशी जो हमारी मुश्किलात हैं उस पर बेपनाह इजाफा हो सकता है, खुदा न खास्ता अगर हम ब्लैक लिस्ट में चले जाते हैं। हमारे पे सेंक्शंस लग सकती हैं, हमारे पे ट्रेड एम्बागोज आ सकते हैं, हमारे पे ट्रेवल रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं, हमारी जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हैं वो मुतासर हो सकती हैं। तो उसके बड़े भयानक असरात हैं मुल्क के लिए। इस चीज़ को सामने रखते हुए हमने, वैसे तो कवानीन 11 हैं, वो कवानीन जो टाइम बार्ड हैं, हमने कहा कि उन पर हमें फिल फॉर एक्शन लेना चाहिए, ताकि जो एशिया पैसिफिक ग्रुप है उनको भेज दी जाए हमारी कार्रवाई, हमारी इस्लाहात, और वो अपनी रिपोर्ट मुरतब करके जो प्लेनरी का सेशन होना है अक्टूबर में वहाँ पेश कर सके और उस पर वो फैसला कर सके। ये है बैकग्राउंड जिसके तहत ये कानून साजी की जा रही थी और दरकार है। अब इसमें हमने अपोजिशन से दरख्वास्त की कि तावन फरमाएं, और उन्होंने आमादगी का इजहार किया, लेकिन उनकी आमादगी जो थी वो मशरूत थी, और शर्त जो उन्होंने आयद की वो ये थी कि अगर फैटिव पे आप हमसे कानून साजी करवाना चाहते हैं तो नैब लॉ पर आप हमारे तरामीम कबूल करें। हमारा उनसे ये तकाजा था कि हम गुफ्तगू के लिए तैयार हैं, लेकिन एक चीज़ है जिसकी कौमी नौइयत है, नेशनल इंटरेस्ट की चीज़ है, और दूसरी चीज़ जो है उसमें पर्सनल रिलीफ या पर्सनल जो इंटरेस्ट है वो हमें उसकी जो हमें उजलत और तकाजा और मजबूरी दिखाई दे रही है। डू नॉट इक्वेट वन विद द अदर। उस पर बात करने को तैयार हैं, लेकिन इनको डी लिंक कीजिए, क्योंकि 10 साल आप हुकूमत में रहे हैं, और 10 सालों में अगर आप ये कानून साजी पीपीपी और नून मिलके नहीं कर सके तो फिर 10 घंटों में आप हमसे तवक्को कर रहे हैं। पहर नौ हम फिर भी तैयार हैं, आइए मिल बैठ के गुफ्तगू करते हैं। और हमने, जैसे कि आज ख्वाजा साहब ने फरमाया, हमने कई नशिस्तें की कि किसी नतीजे पर पहुँचें। हमने उनको एक मसवदा पेश किया, उन्हें पसंद नहीं आया। हमने कहा आप अपना पेश करें। जो उन्होंने हमें पेश किया और हमने उसका मुताला किया, उसमें तकरीबन 34 वो तरामीम का तकाजा कर रहे थे, और हमने क्लॉज बाय क्लॉज एक एक तरमीम पर गुफ्तगू की। गुफ्तगू के बाद हमने उनका अहाता किया तो उसका नतीजा ये निकला। मैंने कहा ऐसे कीजिए, आप अपनी गुफ्तगू कर ली है, शहजाद पर बैठे हैं यहाँ, मैंने कहा हाथ खड़े करें, फातिहा पढ़ लें। फातिहा इसलिए पढ़ ले कि इसके बाद तो ना ये कानून है, ना एहतसाब का अमल रहता है, और ये सारा अमल जो है और ये सारी एक्सरसाइज बेकार हो जाएगी। हम बिल्कुल किसी विच हंटिंग के कायल नहीं हैं। हम बिल्कुल समझते हैं कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। ये जो तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी हमसे जो मंसूब लोग हैं उनको रियायत देना चाह रहे हैं, हरगिज़ नहीं। कोई किसी को रियायत देना मकसद नहीं है। जो करेगा वो भरेगा। आज ख्वाजा साहब ने कहा कि जी आप कैसी शिक होनी चाहिए कि आप नैब से आज़ाद है। मैंने कहा हमने गाजरें खाई जो नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। गाजर खाई होती तो पेट में दर्द होता, इसलिए आज़ाद है। और ये नहीं कि हम हुकूमत में थे
مشرف دور میں اپوزیشن میں تھا, پچھلے دور میں ہم اپوزیشن میں تھے, حکومت میں نہیں تھے, طویل عرصہ اپوزیشن میں رہے ہیں. الحمدللہ دامن ہاتھ نیت صاف ہے تو جواب دہ کل بھی تھے, آج بھی ہیں اور صاف ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے, میں آج وہ گری بات تو نہیں کروں گا جو مجھے زیب نہیں دیتی, جو آج آپ نے سنی, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ جو میں رنگ سازی میں نے کی کل اپنی تقریر میں, تو میں مؤدبانہ اور پارلیمانی انداز میں گفتگو کرتے ہوئے خواجہ صاحب کو کہوں گا, میں نے رنگ سازی نہیں کی, اور آپ فیٹف کی آڑ میں نیب کو, ترامیم کو پاس کروانے کی جو جسارت کر رہے ہیں, آپ, میں رنگ سازی نہیں کر رہا, آپ رنگ میں بھنگ ڈال رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا میں نے قوالی کی. نا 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 نا, قوالی بالکل نہیں کی, پکا راگ سنایا. اور پکا راگ کیا ہے؟ وہ راگ ہے جو عمران خان 22 سال سے جس کا تذکرہ کر رہا ہے کہ اس ملک کو اگر ہم نے کرپشن سے پاک کرنا ہے اور پاکستان میں اگر ہم نے سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنا ہے, تو پھر ہمیں اس ناسور سے, اس کینسر سے پاکستان کو ہمیں آزاد کرنا ہوگا. تو یہ تو پکا راگ ہے جو میں نے وہاں پیش کیا. اگر آپ کے کانوں میں یہ قوالی کی اس کی دھن آئی ہے تو نہیں, اصلاح کر رہا ہوں, قوالی نہیں ہے, پکا راگ ہے, سمجھ جائیے, بات پکی کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ جو کرپٹ عناصر ہیں ان پہ ہاتھ بھی پکا ڈالیں گے انشاءاللہ. کون؟ آزاد ادارے. ہم کون ہیں جن کا یہ حق ہے؟ اب مختصر میں چاہتا ہوں کہ شہزاد اکبر صاحب نے اس پہ گفتگو کرنی ہے. مختصر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, مفادات آپ کو اپنے عزیز ہیں. پاکستان کے انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے بلیک میل مت کیجیے, بلیک میل مت کیجیے, اور نہ یہ گورنمنٹ بلیک میل ہوگی, نہ ہم بلیک میل ہوں گے. یہ قانون پاکستان کے مفاد میں ہے جو ہم نے آج پیش کیے ہیں. اگر آپ پاکستان سے خیر خواہ ہیں, جو یقیناً ہوں گے, میں بالکل کسی کی نیت پر شبہ نہیں کروں گا, تو پھر آپ پاکستان کی خاطر قانون سازی کیجئے اور ان دونوں کو ڈی لنک کیجئے, ڈی لنک کیجئے, مت جوڑیے. اپنا موقف پیش کیجئے, نیب پہ گفتگو کیجئے, گفتگو کے لیے تیار ہیں. بائیک آؤٹ کس نے کیا گفتگو کا؟ ہم نے تو نہیں کیا, ہم تو بیٹھے ہوئے تھے. نشستیں چھوڑ کے کون گیا؟ آج اسمبلی میں کس نے کہا کہ کوئی کمیونیکیشن نہیں ہوگی؟ ہم نے تو نہیں کہا. میں نے تو آج بھی کہا کہ سیاست میں دروازے بند نہیں ہوتے, گفت و شنید ہوتی رہتی ہے, بات بنتی ہے, نہیں بنتی, بڑھتی ہے, جمود طاری ہو جاتا ہے, لیکن پھر بریک تھرو بھی ہو جاتا ہے. تو بردباری سے, حوصلے سے بات سنیے اور سنائیے. ہم ہر معقول بات سننے کے لیے تیار ہیں, لیکن آپ چاہتے ہیں کہ بالکل وہ 14 سال کا وہ پیریڈ وہ حذف ہو جائے اور وہ 4 ٹرمز کی جو کارستانیاں ہیں ان پہ پردہ پڑ جائے, تو وہ ہمارے لیے, یہ پی ٹی آئی کے سپورٹر کے لیے, ووٹر کے لیے ہضم کرنا مشکل ہوگا. تو میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے صرف اتنا کہوں گا کہ اپنی ریکارڈ کو درست کرنے کے لیے 2 باتیں کی. اور تیسری بات ایک پرسنل کرنا چاہوں گا کیونکہ اسمبلی میں موقع نہیں مل سکا. انہوں نے کہا کہ 2013 میں شاہ محمود صاحب ہمارے پاس آئے تھے, آپ نے بلایا تھا, مسلم لیگ نون میں شمولیت کی دعوت دی تھی آپ کے قائد نے, اور میں ان سے ملا تھا, پرانا تعلق ہے ان کے ساتھ, اور میں نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی تو چھوڑ چکا, فیصلہ کرنا ہے کہ کیا مستقبل کا فیصلہ کروں. عمران خان صاحب سے میری گفتگو جاری ہے. آپشنز میرے پاس پی ایم ایل این کا بھی ہے, پی ٹی آئی کا بھی ہے, پر یہ بہت بڑا فیصلہ ہے اور یہ میں اجرت پہ نہیں کر سکتا.
اپنی لیڈرشپ سے پوچھیے, مجھے تو فورن منسٹرشپ آپ نے آفر کی تھی, ریکارڈ پر کہہ رہا ہوں, مسلم لیگ نون نے مجھے وزارت خارجہ آفر کی تھی, میں نے اس آفر کو قبول نہیں کیا, میں تحریک انصاف میں شامل ہوا, اور بہت سے اس وقت کے سیاسی پنڈتوں نے کہا بہت غلط فیصلہ کیا ہے, اس پارٹی میں شامل ہو گئے جس کا مستقبل ہی نہیں ہے, اور اتنا بڑا ایک بالکل بنی بنائی کھیل چھوڑ رہے ہو. تو میں نے کہا کچھ فیصلے اللہ پہ چھوڑے جاتے ہیں. میں نے عمران خان کو جوائن کیا ٹو بریک دا مولڈ, اور الحمدللہ 2018 میں ہم نے وہ مولڈ توڑا اور قوم نے ہمارا ساتھ دیا اور تحریک انصاف معرض وجود میں آئی, اللہ نے موقع دیا. ہم اپنے بنیادی کور ایشوز پر کمپرومائز نہیں کریں گے, لیکن ہر معقول بات پر ہمارے دروازے کھلے ہیں. شہزاد بھائی.